कर्ज से मुराद क्या है, अल्लाह को कर्ज देने का क्या मतलब। फ़युज़ाइफ़हु लहू अज़ाफ़न कसीरा। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ीन सामिन कराम, आज आपके सामने एक अहम पहलू उजागर करने की जुर्रत करूँगा। दुआ फरमाएं कि रब्बे कायनात इस नाचीज़ को हक बयान करने की तौफीक अता फरमाए। आजकल के हमारे इस मुआशरा में कर्ज को लुक़्मे तर की तरह कबूल किया जाता है। कर्ज हमारी रगो रेशा में इस तरह रच बस चुका है कि हर एक बंदे का जी करता नहीं बल्कि ललचाता है कि मैं कर्ज लूं। अगर हमारी ज़राअत की इब्तिदा होती है तो कर्ज से होती है, हमारी अगर शादी की इब्तिदा होती है तो कर्ज से होती है, हमारी ज़िंदगी का कोई काम जब उसका आगाज़ करने के मुताल्लिक हम सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे जहन में ये आता है चलो कर्ज ले लेंगे, बैंक से कर लेंगे या किसी आदमी से कर्ज ले लेंगे। ये इंतहाई गलत पहलू है, गलत सोच है। सरकारे दो आलम नूरे मुजस्सम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके मुताल्लिक इंतहाई आला किस्म की वईदें बयान करके हमें ये फरमाया है कि कर्ज की तरफ बिल्कुल कदम ना उठाओ, क्योंकि कर्ज ना तो दुनिया का छोड़ता है न दीन का छोड़ता है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए इरशाद फरमाया कि अल कर्जो मिकराजुल मोहब्बत, कि कर्ज ये मोहब्बत की कैंची है। अगर कहीं इंतहाई आला दर्जे की मोहब्बत है, किसी के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, अगर उनको बिगाड़ना है तो वहाँ से कर्ज ले लें, तो फिर ताल्लुकात बिल्कुल नेस्तो नाबूद हो जाएंगे, तबाह व बर्बाद हो जाएंगे। चुनाचे रब्बे लम यज़ल ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह कर्दन हसना, कौन है वो बंदा जो अल्लाह को कर्ज़े हसना दे। फ़युज़ाइफ़हु लहू अज़ाफ़न कसीरा, फिर रब्बे कायनात उसके लिए उस कर्ज का बहुत ज्यादा हिस्सा अता करेगा। सिर्फ कर्ज नहीं बल्कि कर्ज को दुगना तिगना चौगुना करके उसको वापस करेगा। अब यहां मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं कि कर्ज से मुराद क्या है, अल्लाह को कर्ज देने का क्या मतलब, अल्लाह को कर्ज की क्या जरूरत पड़ गई, अल्लाह रब्बुल इज्जत किस लिए कर्ज लेता है। चुनाचे मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं यहां कर्ज से मुराद है कि बंदे का अल्लाह की राह में खर्च करना, अपने सबसे पहले अपने अहलो अयाल पे खर्च करना, यह भी कर्ज है। अल्लाह को कर्ज दे रहा है क्यों कि जो अपने अहलो अयाल पे खर्च कर रहा है, उलमाए कराम फरमाते हैं उसको दो सवाब मिलेंगे। एक तो अपने बाल बच्चों पर खर्च करने का, सिला रहमी कायम करने का, और दूसरा बाल बच्चों पर खर्च करना भी सदका है, दूसरा सदके का सवाब भी साथ मिलेगा। तो इस इब्तिदा से लेकर आला वुसत का अगर बंदा मालिक है, मस्जिद बनाता है, यह भी अल्लाह को कर्ज दे रहा है, मदरसा बनाता है, अल्लाह को कर्ज दे रहा है, अगर किसी जगह पर रिफाए आमा के लिए कोई काम करता है वो भी अल्लाह को कर्ज दे रहा है, तो अल्लाह को कर्जे हसना दे रहा है। रब्बे कायनात फरमाता है कि फिर उसको कर्ज वापस कैसे किया जाएगा, उसको दुगना तिगना चौगुना करके उसको वापस किया जाएगा। अब यहां मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं कि बड़ी अजीब बात है, अल्लाह ने कितना एहसान की तरफ इशारा फरमाया कि हकीकी मालिक तमाम चीजों का अल्लाह है, हत्ता कि हमारी जान और जिस्म का मालिक भी रब है। फिर हम जिस चीज के मालिक हैं हम तो उसके मजाजी मालिक हैं। अल्लाह ने हमें उसका मिल्क अता फरमाया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें जमीन अता की, हमें माल अता किया, हमें औलाद अता की, तो हम तो मजाजी मालिक हैं।
تے حقیقی مالک تو تمام چیزوں کا رب ہے، پھر اللہ کریم قرض کا لفظ کیوں اختیار کرتا ہے کہ کون قرض دے گا قرض حسنہ اللہ کو؟ مفسرین کرام فرماتے ہیں اس لیے کہ جیسے ایک بندہ دوسرے کو قرض دے کر وہ سمجھتا ہے کہ میں پھر بھی مستحق ہوں، آخر میری پاس وہ واپس آئے گا، اس نے مجھے دینا ہے، اس کا مالک میں ہوں اور میں نے تو اس کو قرض دیا ہے۔ رب بھی اسی طرح فرماتا ہے اے بندے اگر تو میری راہ میں خرچ کرے گا یہ نہ سمجھنا کہ خرچ ہو گیا، بلکہ اس پیسے کو دگنا تگنا چوگنا کر کے تمہیں قیامت کے دن عطا کروں گا جہاں تمہیں سگا باپ بھی کچھ نہ دے گا۔ اور جس جگہ پر نہ باپ بیٹے کا ہوگا، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ ماں بیٹی کی ہوگی، نہ بیٹی ماں کی ہوگی، اس دن تمہیں وہ خرچ کیا ہوا پیسہ رب کائنات اتنا عطا کرے گا کہ تیری سوچ اور تیری سمجھ سے بھی باہر رب کائنات تجھے عطا کرے گا۔ چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب تم ایک حلال اور طیب پیسے سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو، 1 روپیہ یا 2 روپے، اللہ کریم اس کی تربیت کرتا ہے، اس 1-2 روپے کی تربیت فرماتا ہے۔ اور اس طرح میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جیسے ایک بندہ چھوٹے بچڑے کی تربیت کرتا کرتا بہت بڑا بیل بن جاتا ہے، پھر اس کو وہ نفع دیتا ہے، رب کائنات بھی تیرے صدقے کی اسی طرح تربیت کرے گا، قیامت کے دن تجھے تیری سمجھ سے بھی باہر عطا کرے۔ اب چونکہ اس آیہ طیبہ میں قرض کا لفظ ہے تو پھر کون سے قرض لینے مسلمان کے لیے جائز ہیں اور کون سے وہ قرض ہیں کہ جن قرضوں کو اللہ کریم قیامت کے دن قرض خواہوں کو اس کی نیکیاں دے دے گا، اور کون سے قرضے ہیں کہ جن کے معاوضہ میں نیکیاں قرض خواہوں کو نہیں دی جائیں گی۔ چنانچہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ خواہ قرض نہ لیا کرو، بغیر ضرورت کے قرض نہ لیا کرو۔ آج کل ہمارا وتیرہ ہی یہی ہے، بغیر ضرورت کے ہم جی اپنے کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں، ہم زمین لے لیتے ہیں، پھر زمین سے نفع آئے گا قرض بھی دے دیں گے، زمین ہماری ہو جائے گی۔ تو یہ تمام سوچیں شرعی سوچ کے خلاف ہے، شرعی اندیہ کے انتہائی خلاف ہے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قرض جائز ہیں، 3 قرض لینے جائز ہیں۔ وہ کون سے؟ ایک یہ ہے کہ ایک آدمی جہاد پر جانا چاہتا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمنوں کے خلاف جہاد کے لیے جانا چاہتا ہے، اس کے پاس کچھ نہیں تو جہاد کے لیے وہ قرض لے سکتا ہے، اللہ کریم ایسے قرض میں اس کی مدد کرے گا، قرض جلدی اتر جائے گا۔ اگر وہ شہید ہو گیا تو رب کائنات قیامت کے دن اس کے قرض خواہوں کو خود راضی کر کے اس کو بری کرا دے گا۔ ایک قرض یہ ہے۔ دوسرا قرض کون سا ہے؟ دوسرا قرض ہے کہ اگر تم نے قرض لیا کس بات کے لیے کہ میت ہو گیا، انتقال ہو گیا ایک رشتہ دار کا، لیکن اس کا کفن نہیں ہے، تجہیز و تکفین کے پیسے نہیں ہیں، اور جو اس کا سب سے زیادہ قریبی وارث ہے وہ بھی مفلس ہے، غریب ہے، اس کے پاس بھی کچھ نہیں ہے، تو چنانچہ سرکار فرماتے ہیں کہ ایسے وقت قرض لو اور اس قرض میں بھی رب کائنات تمہاری مدد کرے گا، قرض جلدی اتر جائے گا۔ اور تیسرا قرض کون سا ہے کہ ایک بندہ ہے، نوجوان ہے، اور اس کو خطرہ ہے کہ اگر میں نے شادی نہ کی اپنی تو میں گناہوں میں ملوث ہو جاؤں گا، بدکاری پر شیطان مجھے اکسائے گا، تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ نکاح کرنے کے لیے قرض اٹھاتا ہے، لیکن نکاح سے مراد یہاں شادی ہے، شادی کرنے کے لیے قرض اٹھاتا ہے، لیکن اس طرح نہیں کہ بھئی شادی پہ اتنا خرچ کر دیا کہ زمین بیچ کے پھر قرض پورا کرنا پڑا، کروڑوں لاکھوں روپے خرچ کر دیے، نہیں، بلکہ آج کل ہمارے معاشرہ میں جو سب سے بڑی لعنت ہے جہیز۔ عمرا لوگوں نے معاشرہ میں یہ رواج کر دیا کہ جناب 3 ٹرک جہیز کے پہلے چلے گئے ہیں، دلہن تو بعد میں جائے گی۔ ہم باتیں کر کے اس کے فخر کی، اس کے ریا کی، اس کے سما کی باتیں کر کر کے ہم اسے اچھالتے ہیں۔ دوسرے لوگ بھی کہتے ہیں بھئی ہم اپنی بچی کی شادی کیسے کریں گے، ہمارے پاس تو آدھے ٹرک کا سامان بھی نہیں ہے۔ یہ انتہائی ظالم ہے
اور ایسے لوگوں سے قیامت کے دن رب کائنات سوال کرے گا تم نے یہ غلط رسمیں کیوں ڈالی اور معاشرے کے امن کو کیوں بگاڑ دیا۔ چنانچہ اس نکاح کے لیے جو جائز خرچے ہیں، جائز اخراجات کرنے کے لیے قرض اٹھاتا ہے تو ایسے قرض میں بھی رب کائنات مدد فرماتا ہے اور قرض جلدی ادا ہو جاتا ہے۔ یہ 3 قرضے تو ہیں جائز، باقی تمام قرضے بغیر ضرورت کے لینے وہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا۔ کس حد تک منع فرمایا وہ بھی میں آپ کو حدیث پاک سے عرض کرتا ہوں۔ سرکار دو عالم نے یہ وعیدیں اور یہ عتاب کیوں فرمائے، یہاں تک کہ سرکار کے ایک صحابی، مشکوٰۃ شریف میں حدیث پاک موجود ہے کہ ایک سرکار کے پاس ایک جنازہ لایا گیا، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کیا گیا حضور اس کی نماز جنازہ پڑھانی ہے۔ سرکار نے فرمایا کہ اے صحابہ تمہارے اس ساتھی نے کوئی قرض تو نہیں چھوڑا، اس پر کوئی قرض تو نہیں ہے؟ صحابہ نے عرض کیا جی حضور اس پر قرض ہے۔ تو پھر سرکار نے فرمایا کیا اس نے کوئی ایسا ترکہ چھوڑا ہے جس سے اس کا قرض پورا ہو جائے گا؟ عرض کی یا رسول اللہ اس نے چھوڑا ہے، 3 درہم ہیں یا 3 دینار ہیں۔ تو پھر سرکار نے اس کی نماز جنازہ پڑھائی۔ اور دوسری حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک میت لائی گئی، سرکار نے فرمایا کیا تمہارے صاحب پر کوئی قرض ہے؟ صحابہ نے عرض کیا جی یا رسول اللہ قرض تو ہے۔ آپ نے فرمایا کہ بھائی اس نے کوئی ترکہ چھوڑا ہے جس سے قرض پورا ہو جائے؟ یا رسول اللہ کوئی ترکہ نہیں چھوڑا۔ لیکن اس بات کو مد نظر رکھیں، آج ہمارا اگر کوئی رشتہ دار انتقال کرتا ہے، اگر اس نے کوئی ترکہ چھوڑا ہے، وہ رسا لالچی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ اس کے ترکہ کو ہم بانٹ دیں گے، یہ نہیں دیکھتے کہ اس نے قرض کتنا چھوڑا ہے، پہلے اس کا قرض ادا کرنا ہے۔ حالانکہ شریعت مصطفی نے فرمایا ہے سب سے پہلے میت کے ترکہ سے اس کا تجہیز و تکفین کرو، اس کا کفن، اس کا جنازہ، اس کی قبر تیار کراؤ، اس کو دفن کرو، پھر مال جو بچ گیا ہے سب سے پہلے اس کا قرض اتارو۔ اگر تمام مال قرض میں چلا گیا ہے تو ورثاء کو کوئی حصہ نہیں ملے گا شرعی طور پر۔ اگر قرض ادا کرنے کے بعد بھی کچھ حصہ بچ گیا ہے، تیسرا حق ہے وصیت کا۔ اگر اس مرنے والے نے کوئی جائز وصیت کی ہے، مثلا اس نے کہا جی میرا اتنا پیسہ مسجد میں دے دینا، اتنا پیسہ فلاں مدرسے کو دے دینا، اب وہ اتنا پیسہ نہیں دیں گے جتنا قرض کے بعد پیسہ بچا ہے، مثلا 3000 روپیہ بچا ہے، اب اس کی وصیت تیسرے حصے میں جاری ہوگی، صرف 1000 دیں گے مسجد کو جس کے لیے اس نے وصیت کی ہے، باقی 2000 ورثاء میں تقسیم کریں گے۔ یہ قانون وراثت ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول نے قرآن پاک میں عطا فرمایا ہے۔ لیکن ہم تو مرنے کے فوراً بعد اس کے ترکہ پہ نگاہیں ڈالتے ہیں کہ کتنا کتنا ہمیں ملے گا، کتنا ہمیں میسر ہوگا۔ نہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سب سے پہلے اس کا قرض ادا کرو۔ کیوں قرض ادا کرو؟ یہ بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو میت ہے نا، یہ خواہ کتنا نیک ہو، اور نیکی سب سے زیادہ کیا ہے کہ اللہ کی راہ میں شہید ہونا، اپنی جان ہتھیلی پہ اٹھا کے اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمن کے سامنے آ کر نبرد آزما ہو کر اپنی جان کو قربان کر دینا، یہ شہید ہے۔ میرے آقا نے فرمایا خواہ کوئی شہید ہے اگر وہ اپنے اوپر قرض چھوڑ گیا ہے تو اس کا قرض کبھی معاف نہیں ہوگا۔ بلکہ سرکار نے فرمایا کہ کتنا ہی نیک بندہ ہو وہ قیامت کے دن جنت میں نہیں جائے گا، اللہ کریم فرمائے گا تو کھڑا رہے، اور کھڑا رہے، تیرے دوسرے ساتھی تو جنت میں جائیں گے، وہ کھڑا رہے گا، قرض کی وجہ سے جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ تو کتنی وعیدیں ہیں، لیکن ہم کتنا لقمہ تر سمجھ کر قرض اٹھاتے ہیں، اور ہمیں یہ بھی معلوم نہیں کہ یہ سانس آ رہا ہے دوسرا آئے گا یا نہیں، لیکن ہم لاکھوں روپے قرض لے کر پھر اس کی پرواہ بھی نہیں کرتے۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ سختیاں اور وعیدیں کیوں فرمائیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ محدثین کرام فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام جب مدینہ میں تشریف لائے تو لوگ بغیر ضرورت کے قرض لیتے تھے اور پھر اس کی پرواہ نہیں کرتے تھے۔ تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وعیدیں بیان کر کے مدینہ والوں کو فرمایا کہ ارے مدینہ والوں، ان بے ضرورت قرضوں سے اجتناب کرو، اور یہ قرض تمہارے لیے ٹھیک نہیں، کیونکہ اب تو تم یہ سمجھتے ہو کہ ہمارا مقصد پورا ہو گیا، ہم نے بغیر ضرورت کے اٹھایا تو یہ اچھا ہوا، لیکن قیامت کے دن تمہیں پتہ چلے گا کہ قرض کتنی مصیبت ہے جب تمہیں جنت میں جانے سے روکے گا۔ اور پھر وہ قرضے کہ جن قرضوں کے بدلے اللہ کریم
कर्ज देने वाले की नेकियां कर्ज खाहों को नहीं देगा। वो कौन से होंगे? मसलन एक आदमी ने अपनी जरूरत के तहत कर्ज उठाया, अब अगर उसके पास आ गया है तो माल आ गया है, कर्ज खा मांगता है, वो टाल मटोल नहीं करता, बल्कि उसको बड़ी खुश दिली से कर्ज अदा करता है। बल्कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है, सरकार ने एक सहाबी जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ऊंट लिया, ऊंट का सौदा हो गया। फिर जब रास्ता में मदीना पहुंचे, हजरत जाबिर ने अर्ज किया, हुजूर मुझे मदीना पहुंचने दें, मदीना पहुंचकर ऊंट आपको दूंगा, रकम आपसे लूंगा। जब मदीना तैयबा पहुंचे, हजरत जाबिर ऊंट लेकर हाजिर हुए। सरकार ने फरमाया, ठीक है, ऊंट भी तेरा है, ये कीमत भी ले लो। मालिक कौनैन है, घर पास कुछ रखते नहीं, दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में। सरकार तो दोनों जहानों की नेमतें अता करते हैं। ये तो मेरे आका का मामला है, मेरे आका जैसा मामला तो कोई नहीं कर सकता, लेकिन सरकार ने ये सबक दिया अपने उम्मतियों को, जिससे कर्ज लो, उसका किसी पैसा देना है तो उसको अच्छे तरीके से अदा करो, उसका बल्कि शुक्र भी अदा करो और अदायगी भी दो। और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए फरमाया, जिन जिन फरजे, भाई इसको जितना तूने कर्ज देना है वो भी दे और उससे कुछ ज्यादा भी दे, ताकि उसका तू दिल मोह ले और तेरे दिल में उसके लिए मोहब्बत पैदा हो और उसके दिल में तेरे लिए मोहब्बत पैदा हो। तो अगर शर्त नहीं है कर्ज में कुछ ज्यादती, तो ये कि ज्यादती देना जायज है शरन। और अगर ज्यादती शर्त कर दी गई है अक्द में, भाई मैं 1 लाख रुपया दे रहा हूं, महीने के बाद 1,10,000 रुपया दूंगा, तो ये हराम है, ये सूद है, ये नाजायज है। मेरे आका ने फरमाया, कुल्लु कर्जिन जरा नफन फहुव हरामुन, जो कर्ज नफा लाता है वो हराम है। इसी तरह एक और बात भी आपसे अर्ज करता हूं, काफी लोगों ने एक कंपनी, पता नहीं कौन सी कंपनी है, जाज है या टेलीनार है या जो भी है, वो कहती है हमारे अकाउंट में 1,000 रुपया रखो, 1,000 के बदले तुम्हें रोजाना 50 मिनट मुफ्त मिलेंगे और SMS वगैरह वगैरह। तो ये हराम है, नाजायज है, सूद है। अगर कोई मौलवी इंटरनेट पे ये कहता है कि ये हदिया है, वो अकल से खाली है। बल्कि इस हदीस पाक को मद्देनजर रखो, कुल्लु कर्जिन जरा नफन फहुव हरामुन, जो कर्ज तुम देते हो और वो कर्ज नफा लाता है तो वो हराम है। जो तुमने कंपनी में 1,000 रुपया दिया है वो कर्ज है, क्योंकि कर्ज वो होता है जिसकी वापसी का मुतालबा साहिबे माल कर सकता है, अमानत नहीं है। अगर अमानत है तो अमानत का हुक्म और है। अमानत उसको कहते हैं कि अगर अमानत जाय हो गई है, अमानत को चोर ले गया है, तो वो अमानत का जामिन नहीं है, मालिक को कुछ नहीं देगा, क्योंकि ये अमानत है। अमानत का हुक्म और है, कर्ज का और है। अब ये 1,000 रुपया अगर तुम्हारा कंपनी खा जाए तो तुम राजी हो जाओगे? तो ये हरगिज राजी नहीं, ये कर्ज है और कर्ज पर नफा हराम है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ये सूद है। अच्छा, एक बात तो ये है कि कर्ज किसी का देना है तो वो कर्ज जो है उसमें पहली शर्त तो ये है, वो कर्ज किसी तरह टाल मटोल उसमें ना की जाए। अगर आपके पास पैसा है, टाल मटोल ना की जाए। और दूसरा ये है कि भाई अगर कर्ज अदा नहीं किया मरते दम तक, लेकिन मरते वक्त इतना पैसा छोड़ गया कि उसका कर्ज अदा हो सकता है, फिर भी जायज है। और तीसरी बात कौन सी है कि ऐसा कर्ज जो बगैर किसी जरूरत के ले लिया, अगर जरूरत के तहत लिया, अगर टाल मटोल नहीं किया, मरते वक्त इतना पैसा छोड़ गया जिससे कर्ज अदा हो सकता है, ऐसे कर्ज खाहों को अल्लाह करीम मकरूज की नेकियां क़यामत के दिन नहीं देगा। अगर इसके अलावा कर्ज हैं तो फिर कर्ज खाहों को मकरूज की नेकियां अल्लाह करीम अता करेगा। तो ये कर्ज के बड़े सीधा मामले हैं और इनमें इंतहाई एहतियात करनी चाहिए। खामखा कर्ज नहीं उठाना चाहिए, बल्कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कर्ज जो है ये मोहब्बत की कैंची है, कर्ज ये मिकराज मोहब्बत है। और एक बात और भी अर्ज करता जाऊं, अगर किसी ने जरूरत के तहत कर्ज उठा लिया, शरई जरूरत,
اور پھر اس کے پاس ابھی قرض نہیں بن رہا، میرے آقا نے فرمایا کہ تنگ دست ہے قرض دینے والا، اور قرض لینے والا تنگ دست کو یا تو قرض معاف کر دے اور یا پھر اس کو مہلت دے۔ جتنی مہلت دے گا، جتنے دن مثلا اس نے قرض لینا ہے 1,00,000 روپیہ، وہ مہلت دیتا ہے 1 مہینہ، تو میرے آقا فرماتے ہیں ہر دن اس کو 1,00,000 روپیہ صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ اور اگر معاف کر دیتا ہے تو میرے آقا فرماتے ہیں پھر قیامت کی مشکلوں میں سے اللہ کریم اس کو بھی نکال دے گا۔ اب دیکھیں 1,00,000 روپیہ جو ہے وہ کیا چیز ہے، قیامت کی مصیبتوں کے سامنے